السلام علیکم، ویلکم ٹو آن لائن معلومات یوٹیوب چینل۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 4 2019 14 فروری 2019 سے سٹارٹ ہونے والا ہے۔ پاکستانیوں اور دنیا بھر کے کرکٹ شائقینوں کے دلوں کی دھڑکن پی ایس ایل انتہائی کامیابی کے ساتھ اپنے چوتھے ایڈیشن کی جانب گامزن۔ پہلے، دوسرے اور تیسرے ایڈیشن کے بعد اب چوتھا ایڈیشن بھی انتہائی مقبولیت کی جانب رواں دوا۔ پاکستان سپر لیگ 4 میں اس ٹائم دنیا کے بہترین بیٹسمین اور بولر شامل ہیں۔ اس بار اے بی ڈیویلیئر کی شمولیت سے پی ایس ایل 4 کا مزہ دوبالا ہونے والا ہے۔ دوستو، یہ ویڈیو پہلے میچ کے حوالے سے ہے کہ پہلا میچ پی ایس ایل 4 2019 کا کن دو ٹیموں کے درمیان کھیلا جائے گا، لیکن یہ بتانے سے پہلے آپ دوستوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل آن لائن معلومات سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کیجیے، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آ جائے تو ویڈیو کو بھی لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ اب چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب۔ دوستو، جیسا کہ میں نے آپ سے کہا، پی ایس ایل 4 2019 14 فروری 2019 سے سٹارٹ ہونے والا ہے، جس میں پہلا میچ پاکستان پی ایس ایل 4 کا پہلا میچ ملتان سلطان کی جگہ اس بار لاہور کلندر اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور کلندر کے درمیان فرسٹ پی ایس ایل 4 کا میچ کھیلا جائے گا، جو کہ یو اے ای میں 14 فروری کو رات 10:45 پر پاکستانی وقت کے مطابق شروع ہوگا۔ دوستو، انتہائی اہم پیغام آپ سب کرکٹ شائقین کے لیے، پی ایس ایل 4 کا پہلا میچ 14 فروری کو رات 10:45 پر لاہور کلندر اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔